روزی 70 مرتبہ استغفراللہ و اتوب الیہ. کیا جملہ ہے؟ ذرا زور سے بولیے، سب مل کے بولیے. استغفراللہ و اتوب الیہ. ماشاءاللہ اس علاقے میں نمازی بہت زیادہ ہیں، تو ان کو میں تحفہ دے رہا ہوں رجب کا آپ جوانوں کے لیے. یعنی معصوم نے فرمایا، چھٹے امام نے، کہ جو انسان رجب میں 70 مرتبہ صبح میں استغفر اللہ واتوب الیہ، استغفر اللہ واتوب الیہ، استغفر اللہ واتوب الیہ، اور 70 دفعہ رات میں بستر پہ سونے سے پہلے استغفر اللہ واتوب الیہ، تو اللہ اس بندے پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیتا. میری ماں بہنیں بھی سن لیں، انہیں بھی اپنی زندگی میں اس عمل کو، چونکہ رجب کا مہینہ اس کے اعمال ہیں، تو رجب کے اعمال میں سے ایک عمل ہے کہ آپ دن میں اور رات میں 70 مرتبہ استغفار کی تسبیح پڑھیں. استغفار خالی گناہوں کے خاتمے کے لیے نہیں ہے. کبھی جوان لڑکے یہ سوچے مولانا ابھی میں نے گناہی کون سے کیے جو میں استغفار کروں. نہیں، استغفار گناہوں کے لیے نہیں ہے. اولاد نہ ہو تو استغفار کرو، برکت نہ ہو تو استغفار کرو، رحمت نازل نہ ہو تو استغفار کرو، کھیتیاں سوکھ جائیں تو استغفار کرو، اولاد نہ ہوتی ہو تو استغفار کرو. مولا علی کی خدمت میں ایک شخص آیا، مولا میری کھیتیاں سوکھ گئی ہیں، کوئی عمل بتائیے مولا کیا کروں. علی نے فرمایا استغفار کر. دوسرا آیا، مولا میری عورت کے بچہ نہیں ہوتا ہے، اولاد نہیں ہوتی ہے، کافی عرصہ ہو گیا، اولاد کی وجہ سے پریشان ہوں. امام نے کہا جا استغفار کر. اس کے بعد آیا، مولا ہمارا باغ سوکھ گیا ہے، بتائیے میں کیا کروں. مولا علی نے کہا استغفار کر. چوتھا آدمی آیا، میرے گناہ زیادہ ہو گئے ہیں، کیا کروں. کہا استغفار کر. ابن عباس برابر میں بیٹھا تھا. مولا آدمی 5 آئے، نسخہ ایک ہی بتا دیا، یہ نسخہ بتایا کہاں سے. کہا میں علی بولتا ہی نہیں جب تک قرآن کی آیت نہ ہو. سورہ نوح میں اللہ نے ارشاد فرمایا استغفار کے 5 فائدے ہیں. بے اولاد کو اولاد ملے گی استغفار سے، کھیتیوں میں برکت ہوگی استغفار سے، باغ ہرے بھرے بنیں گے استغفار سے. صلوات بھیجیں محمد اور آل محمد. تو استغفار جوانوں، آپ بھی ماشاءاللہ کھیتیاں کرتے ہیں، گیہوں بوتے ہیں، گنا بوتے ہیں، منجی بوتے ہیں، کبھی کبھی خراب ہونے لگتا ہے، تو اس کا لیے بہترین امام نے کہا کہ آپ استغفار کرو. استغفار کرو گے تو کھیتیاں آباد رہیں گی، استغفار کرو گے تو اولاد ہوگی، استغفار کرو گے تو گناہ معاف ہوں گے. تو استغفار خالی گناہوں کی معافی کے لیے نہیں ہے، بلکہ استغفار کے اور بھی کئی فائدے ہیں. تو رجب کے مہینے میں امام نے فرمایا کہ استغفار کرو 70 مرتبہ صبح میں اور 70 مرتبہ رات. بلکہ ایک جگہ تو روایت ہے کہ اگر کوئی آدمی یہ 70 دفعہ استغفار کی، ایک روایت اور ہے، اچھی سی صلوات پڑھیں تو میں آپ کو سناؤں. ہر روز نماز کے بعد، نماز عصر کے بعد، مغرب عشاء کے بعد نہیں، صبح کی نماز کے بعد نہیں، ہر روز نماز عصر کے بعد جو انسان 70 مرتبہ استغفار کر لے، استغفر اللہ و اتوب الیہ 70 مرتبہ کہہ دے، چھٹے امام فرماتے ہیں اللہ اس کے 50 سال کے گناہ معاف. اب بعض لوگ تعجب کر رہے ہوں گے مولانا اتنی آسان سی چیز مطلب 70 مرتبہ استغفار کرنا ہے. اچھا بعض جوان لڑکے بھی کہتے ہیں کہ مولانا میری عمر 50 کی ہے ہی نہیں، میں تو ابھی 35-40 سال کا ہوں، اور میں 15 سال کا تھا تو 15 سال تک کوئی گناہ لکھا نہیں گیا، اب 40 میں 15 نکالو تو کتنے بچے؟ 25. تو میں تو 25 سال ہیں جن میں گناہ کیے ہیں، اور اللہ معاف کرے گا 50 کے. اب میں دیکھتا ہوں تمہارا ہاتھ کس طرح بغل میں رہتا ہے، میں بھی خطیب ہوں. جملہ سن لیجئے، امام کا جملہ ہے میرا نہیں. جو انسان کہے میں کیوں استغفار کروں، میری تو اللہ 50 سال کے گناہ معاف کرے گا، میرے 50 سال کے گناہ نہیں ہیں، جب میں 50 سال کا ہو جاؤں گا تب استغفار کروں گا. جوانی میں استغفار کا کیا مطلب ہے؟ امام نے فرمایا اگر تیرے گناہ 50 سال کے نہ ہو تو اللہ تیرے باپ کے گناہ معاف کرے گا، اور اگر تیرے باپ کے ملا کے بھی نہ ہو اللہ تیری ماں کے گناہ معاف کرے گا، اور اگر ماں باپ کے ملا کے بھی نہ ہو اللہ تیرے بھائیوں کے گناہ معاف کرے گا. اس لیے کہ معاف کرنا اس کا کام ہے.
ایک صلوات بھیج دیں محمد اور آل محمد. اب یہ جو دعا میں نے رجب کے حوالے سے پڑھی، یہ دعا رجب کی ہے جوانوں. یہ جو میں نے پڑھی ہے ابھی خطبے میں، اب مجھے نہیں پتا یہاں کے پیش نماز حضرات اس دعا کو نماز کے بعد پڑھاتے یا نہیں پڑھاتے، وہ ایک الگ مسئلہ، وہ جانے. لیکن چھٹے امام نے فرمایا ہر نماز واجب کے بعد رجب میں یہ دعا شروع کر دو. یا من ارجو ہو لکل خیر، پروردگار خیر کی امید مجھے میرے رشتہ داروں سے نہیں ہے، خاندان والوں سے نہیں ہے، سسرال والوں سے نہیں ہے، کسی سے نہیں. خیر کی امید اگر ہے تو بس تیری ذات سے. خیر اگر کوئی کر سکتا ہے پروردگار تو تیرے علاوہ کوئی خیر کرنے والا نہیں ہے. وَآمَنُوا سَخَطَهُ عِنْدَ كُلِّ شَرٍ، اور ہر مصیبت کے وقت اگر کوئی پناہ گاہ ہے تو وہ تیری ذات ہے. رشتے دار تھوڑا سا دیں گے بدنام زیادہ کریں گے، خاندان والے تھوڑی مدد کریں گے اعلان زیادہ کریں گے. بس تو ہی تو ہے کہ جب دیتا ہے تو بھی احسان نہیں جتاتا. اللہ جو ہے کسی بتائیے، ہاں انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی. قرآن مجید کہتا ہے تم سارے فقیر ہو، اللہ غنی ہے. بس غنی کون ہے؟ اللہ ہے. تم سارے فقیر ہو، چاہے 100 بیگھے والا ہو، چاہے 70 بیگھے والا ہو، چاہے 500 بیگھے والا ہو، چاہے 1000 بیگھے والا ہو، تم سارے فقیر ہو. قرآن کہتا ہے اللہ غنی ہے. اب مولانا حسین صاحب جملہ کہہ دوں پھر مناظرے کا، تاکہ یہ جو سوئے ہوئے لوگ ہیں وہ بھی جاگ جائیں. اللہ غنی ہے. مذہب شیعت کا عقیدہ یہ ہے، یہ کسی بندے کو غنی نہیں مانتے. ارے توجہ جاتا، ہم کسی غیرے کو غنی نہیں مانتے جو دوسروں کا مال لوٹ کے غنی بن جائے. صلوات بھیج دیں محمد. انتم الفقراء الی اللہ، تم سارے فقیر ہو. یا من ارجو لکل خیر وآمنوا سقطہ عند کل. اب آگے کا جملہ سنیے دعا کا، یا من یؤتی الکثیر بالقلیل، اے وہ ذات جو تھوڑے سے عمل پہ زیادہ اجر دیتی. مثلا کیا نام ہے تمہارا؟ حیدر علی. 70 مرتبہ استغفار میں کتنا ٹائم لگے گا آپ کو؟ مثلا 1 منٹ لگا لیجئے. 1 منٹ نہیں 5 منٹ لگائیے. 5 منٹ میں خلوص دل سے آپ نے استغفار کیا. امام کیا کہتے ہیں؟ اللہ 50 سال کے گناہ معاف کرے گا. اب دعا کا مطلب سمجھ میں آیا؟ اے تھوڑے سے عمل پہ زیادہ دینے والے، عمل میرا تھوڑا سا ہے یا زیادہ بتاؤں آپ کو؟ علی کی تلوار کا ایک وار ثقلین کی عبادت پر بھاری ہے. ارے بتائیے وار میں کتنی دیر لگتی ہے بھائی؟ مثلا اگر میں دے دوں ہاں بھائی تحریر کے ہاتھ میں تلوار، اگلو مارو جی کسی کو، تو کتنا سیکنڈ، میرے خیال میں سیکنڈوں میں مار ڈالیں گے. تلوار ہاتھ میں اور کٹنے والا بھی سامنے. اب جو تلوار ماری تو کتنی دیر؟ 15 سیکنڈ 20 سیکنڈ اتنا ہی تو لگے گا. تو یہ بتائیے آپ کو تو لگے 15 سیکنڈ، لیکن اگر آپ سے بھی زیادہ طاقتور ہو جیسے حیدر علی، اب حیدر علی سے بھی کوئی طاقتور ہو تو وار جتنی طاقت بڑھتی چلی جائے گی اتنا ہی وار کا وقت کم ہوتا چلا جائے گا. یہ تو بندوں کی بات کر رہا ہوں میں، لیکن اگر ہاتھ بھی اللہ کا ہو اور تلوار بھی اس خزانے کی نہ ہو، تلوار بھی ادھر کے کارخانے کی ہو کہ جس کے لیے جبرائیل بھی قصیدہ پڑھے، لا فتح الا علی. لا فتح الا علی لا سیف اللہ. میرے مولا بتاؤں کیسے تلوار چلاتے تھے؟ علی کی تلوار کا ایک وار، علی کو وار کرنے میں کتنی دیر لگتی؟ ماشاءاللہ آپ اس سے دیکھیے گھڑی سے، علی کے ہاتھ میں تلوار اور علی مار رہے ہیں دشمن کے. ایک وار ثقلین کی عبادت میں بھاری. علی کا وار کتنا تیز ہوتا تھا. جنگ صفین ہو رہی ہے، معاویہ کے خلاف علی جنگ کرنے جا رہے ہیں. جیسے ہی میرا مولا جنگ کرنے چلا، معاویہ کے لشکر کے جو جوان لڑکے تھے وہ ہٹ گئے.
گئے اور ہٹ کے کہنے لگے آج علی سے جنگ نہیں کریں گے, علی کی جنگ دیکھیں گے. انہوں نے کہا بھائی دیکھو گے کیوں, علی سے لڑو. کہا نہیں دیکھیں گے. ہم نے پوچھا تائے ابا کو کس نے مارا؟ کہا علی نے. ابا کو کس نے مارا؟ کہا علی نے. دادا کو کس نے مارا؟ کہا علی نے. ارے میرے سسر کو کس نے مارا؟ کہا علی نے. میرے سالوں کو کس نے مارا؟ کہا علی نے. ارے اس کی تلوار سارے خاندان چاٹ گئی, تو ہم بھی تو دیکھیں آخر اس کے وار میں کیا دم ہے جو اتنوں کو مار گیا یہ ایک آدمی. انہوں نے کہا دیکھو بلندی پہ چڑھے, علی کے سامنے ایک آیا, میرے مولا نے وار کیا تو ان کی نظروں میں سمایا نہیں, یہ سمجھے وار خالی چلا گیا, تالیاں بجانے لگے. یہ ہے بہادر آدمی, وار خالی چلا گیا. یہ تو شکریہ ادا کرو گھوڑے کا. اب جو گھوڑا ہلا تو پتا چلا آدھے ادھر پٹے ہیں. صلوات بھیجے محمد اور آل محمد. میں پھر اس باریکی کی طرف آ گیا. یعنی علی کی تلوار کا ایک وار ثقلین کی عبادت پر, پورے ورلڈ کی عبادت ایک طرف, علی کی تلوار کا وار ایک طرف. اما جس علی کی تلوار کا وار کا اتنا ثواب ہے, اس کے سجدے کا کتنا ثواب ہوگا, اس کی عبادتوں کا کتنا ثواب ہوگا, اس نے جو صدقہ دیا اس کا ثواب کیا ہوگا. یا من یؤتی الکثیر بالقلیل, اے وہ ذات کہ جو تھوڑے سے عمل پر زیادہ 70 مرتبہ استغفار کرو اللہ تیرے 50 سال کے گناہ معاف کر دے گا. اس لیے کہ اس کی رجب کا مہینہ رحمتیں انڈیلنے کا مہینہ ہے. تو خالی میرے دروازے پہ آ کے مجھے پکار, اس کے بعد دیکھ میں تجھے کیا کیا نعمت دیتا ہوں. تو یہ دعا جو میں ترجمہ کر رہا ہوں, آدھا ترجمہ صبح کو کروں گا, آدھا ترجمہ اب کروں گا چونکہ شہادت کی شب ہے امام علی نقی کی. تو اس کی 3 تاریخ جو کل آ رہی ہے, جو کل ہے, آج شب ہے تمہارے جد کی, تمہارے اس امام کی کہ جس امام کی تم نسل میں ہو. اس امام کی ٹوٹل عمر ہے 40 سال. بتائیے کتنے لڑکے ہیں یہاں بیٹھے ہوئے جن کی عمر 40 سال سے زیادہ. تو باعتبار عمر کئی لڑکے اس مجلس میں کافی لوگ امام سے بڑے ہیں عمر کے لحاظ سے. یعنی تمہارا 10واں امام کل 40 سال کی عمر میں. 40 سال کا بوڑھا نہیں ہوتا, 40 سال کا جوانی کہلاتا. تو 40 ہمارے 3 امام ایسے ہیں جن کو کم عمروں میں مارا گیا. مثلا 9 امام جو ان کے والد ہیں, ان کو مارا گیا 25 سال کی عمر میں, کل 25 سال. 25 سال کیا ہوتی ہے, ہمارے لڑکے کام پہ بھی جانا نہیں شروع کرتے. ماں باپ کہتے ہیں ابھی سے کیا کروائیں گے ان سے, ابھی تو یہ بچے ہیں. 25 سال میں امامت کی ہے میرے امام. تو 9 امام کی ٹوٹل عمر کتنی, 10ویں امام کی ٹوٹل عمر کتنی, 40 سال. 11ویں امام کی ٹوٹل عمر 28 سال. یعنی یہ 3 امام وہ ہیں جو جوانی کی عمر میں مارے گئے. 9واں 10واں زور سے بولیے 11واں. انشاءاللہ تھکن دور ہو جائے گی, اس طرح سنیے. 9 کو مارا, 10ویں کو مارا, 11ویں کو مارا. آخر یہ اتنی جلدی جلدی کیوں مارے جا رہے ہیں؟ کبھی آپ نے سوچا ہمارے 9 کو 25 سال کی عمر میں مار دیا, 10ویں کو 40 سال کی عمر میں مار دیا, 11ویں امام کو 28 سال کی عمر میں شہید کر دیا. کیوں مار رہے ہیں جلدی جلدی؟ ظالم. اصل میں انہوں نے حدیث پڑھ لی کہ ایک 12واں ہے جو ان کی نسل سے آئے گا اور وہ ظالموں کو نہیں چھوڑے گا, ظالموں کا تختہ الٹ کے رکھ دے گا, ظالموں کا قلع قمع کر دے گا, زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا, کفر کو ختم کر دے گا, جہالت کو ختم کر دے گا, لڑائی کو ختم کر دے گا, جھگڑوں کو ختم کر دے گا, فیدک بھی کسی پہ رہنے نہیں دے گا, خلافت کا عہدہ بھی کسی پہ جانے نہیں دے گا, کربلا والوں کا بدلہ لے گا, اپنے اجداد کا بدلہ لے گا, جناب زینب کا بدلہ لے گا. تو انہوں نے ساری حدیثیں پڑھ رکھی ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ پیدا ہوگا 9 کے, 9 کو مارو تاکہ 10واں پیدا نہ ہو, 10ویں کو مارو تاکہ 11واں پیدا نہ ہو, 11ویں کو مارو تاکہ 12واں پیدا نہ ہو. یہ جلدی جلدی مارتے چلے گئے. اللہ جلدی جلدی امام کو اولاد دیتا چلا گیا تاکہ دنیا کو بتا دے ارے اگر 70,000 بچے مار کے فرعون موسیٰ کی ولادت نہ روک سکے.
کتنی آبادی ہوگی حلوانے کی؟ تینوں بستیوں کی ملا کے 5000، پانچوں کی ملا کے، یعنی ان پانچوں بستیوں کی 70,000 نہیں ہے، پانچوں بستیوں کی بھی ملا کے 70,000 نہیں ہے۔ اب آپ اندازہ لگاؤ فرعون نے کتنے بچے مارے؟ 5 بستیاں تو تمہاری 10-15 میں ہو گئی، اب گنگوں کی آبادی کتنی ہوگی؟ اس کی ہوگی تھوڑا 40، تو پانچوں بستیاں اور گنگوں پورا ملا کے تب کہیں جا کے 70,000 ہوتا ہے۔ تو اتنے بچے مارے فرعون نے، ایک بچہ یعنی ایک نسل، تو 70 نسلیں ختم کر دی، 70,000، 70 بچے نہیں 70,000 نسلیں ختم کر دی فرعون نے، تاکہ موسیٰ پیدا نہ ہونے پائیں۔ لیکن اللہ نے موسیٰ کو پیدا کیا۔ اب میں توجہ جاتا ہوں جو ٹیک لگائے بیٹھے ہیں آخر تک، ارے پیدا ہی نہیں کیا۔ اللہ نے کہا تیری طاقت کا گھمنڈ اس طرح توڑوں گا، تو بچوں کو دوسروں کے گھر میں مروا رہا ہے، اگر موسیٰ کو تیرے گھر میں نہ پلوایا۔ صلوات بھیجے محمد اور آل محمد۔ ہمارا 10واں امام، اس کو بھی مارا، کتنی عمر میں؟ 40 سال کی عمر میں۔ 4 بیٹے تھے امام کے، ایک بیٹی تھی امام کے۔ اچھا ایمانداری سے بتائیے کہ جس نے مارا تھا اس کی نسل دکھا دو۔ ارے توجہ چاہتا ہوں بھائی، جس نے 5ویں کو مارا، 10ویں کو مارا، 11ویں کو مارا، 9ویں کو مارا، ان کی نسلیں دکھا دو۔ اور یہ جو تمہارا امام تھا نا، جو نقوی سادات ہیں وہ غور سے سنیں، تمہارا امام اس 40 سال کی عمر میں بھی قید میں زیادہ رہا، گھر میں زیادہ نہیں ہے، قید میں زیادہ ہے، مگر قید میں رہ کے علم بھی پھیلایا، قید میں رہ کے تقوی بھی پھیلایا، قید میں رہ کے نانا کا دین بھی بچایا، قید میں رہ کے اولاد کی تربیت بھی کی، قید میں رہ کے تمہاری تربیت بھی کی۔ اللہ کا وعدہ ہے حق پر چلنا تمہارا کام ہے، تمہاری نسلوں کو بڑھانا میرا کام ہے۔ جن ظالموں نے امام علی نقی کو قید میں رکھا تھا، آج اس کی نسل کا ایک نہیں ہے، اور جو قید میں تھا اس کی اولاد نقوی سادات۔ صلوات بھیجے محمد اور آل محمد۔ ہمارا 10واں امام، ماں کا نام ان کی تھا سمانہ، امام علی نقی کی والدہ کا نام سمانہ خاتون، جس پہ یہ شہر بھی بسا ہوا ہے امام کی ماں کے نام، تو سمانہ امام کی ماں کا نام تھا۔ اور 4 بیٹے تھے، ایک بیٹا محمد تھا جو ابتدا میں انتقال کر گیا، ایک بیٹا امام حسن عسکری ہمارا 11واں امام، اور اس کے بعد جو نقوی سادات ماشاءاللہ ہے وہ ہمارے اسی امام سے پھیل رہی ہے، 10ویں امام سے۔ اس امام کے جب 25 سال کی عمر میں مثلا ان کے باپ کو مار دیا گیا، امام محمد تقی کو، ان کی کتنی عمر ہوگی اس وقت بتائیے؟ آپ تاریخ چھوڑ دیجیے، اندازے سے بتائیے۔ 25 سال کا لڑکا اگر مر گیا ہو تو اس کا بچہ 15 سال کا تو ہوگا نہیں، عقلی لحاظ سے بھی 10 سال کا بھی نہیں ہوگا بھائی۔ اگر شادی ہوئی ہے اس کی 18-19 سال کی عمر میں تو بچہ کتنے کا ہوگا؟ 5-6 سال کا۔ تو تمہارے 10ویں امام جو امام نقی ہے وہ کل 5 یا 6 سال کے تھے، اور یہی وہ امام ہے۔ بہت بڑا جملہ ہے، دیکھتا ہوں کتنا داد دیں گے آپ فضیلت کے جملے پر۔ یہی وہ امام ہے جو بڑی کم عمر میں امام بنا ہے۔ ارے بتائیے، آپ 15 سال سے کم کے کو امام جمعہ نہیں بناتے، یا پکڑ کے لے آؤ گے حلوانے میں نماز پڑھائیو 10 سال کے لونے کو؟ اور اس امام کو عہدہ امامت ملا 5-6 سال کی عمر میں، اور 5-6 سال کی عمر میں بھی وہی علم تھا جو علی کے پاس تھا۔ ایسا نہیں ہے کہ اس لیے کہ ہمارے یہاں بچہ 5 سال کا ہوگا، پھر 10 کا ہوگا، 10 کے بعد 15 کا ہوگا، جو علم 5 میں تھا پھر آگے بڑھے گا 10 میں بڑھے گا، 10 کے بعد 15 کا ہوگا تو 15 میں اور علم بڑھے گا۔ امامت کے یہاں علم ایسے نہیں بڑھتا، امام پیدا ہی عالم ہوتا ہے، دنیا کے پڑھائے ہوئے الگ ہوتے ہیں، خدا کا پڑھایا ہوا ہمارا 10واں امام۔ اسی لیے میں آج گارنٹی سے ایک دعویٰ کر کے جا رہا ہوں مجلس میں، نقوی سادات ذرا مجھے آپ کہیں دیکھ کے بتائیے، جب بھی کسی امام کی، جب بھی ہمارے کسی بزرگ کی ہسٹری لکھی جاتی ہے کتاب میں، یا کسی کی بھی لکھی ہے آپ تو لکھیں گے نہیں
کس مدرسے میں پڑھے؟ آتی ہے نہیں آتی؟ استاد کون ہے؟ آئے گی؟ ہمارے 12 اماموں کی ہسٹری پڑھ لو، کسی جگہ نہ تو استاد کا نام ملے گا نہ کسی جگہ مدرسے کا نام ملے گا کہ ہمارا 5واں امام اس مدرسے میں پڑھا، ہمارا 10واں امام اس کالج میں پڑھا، ہمارا 9واں امام مثلا فلاں، ان کے استاد فلاں ہیں۔ اس لیے کہ اگر ان کے استاد ہوتے تو دنیا انہیں امام مانتی۔ اب میں عزادار حسین چاہے جتنا بڑا ذاکر بن جاؤں، چاہے جتنا بڑا خطیب بن جاؤں، چاہے جتنا بڑا عالم بن جاؤں، لیکن جب میری زندگی لکھو گے کہے گا استاد کون؟ کا فلاں صاحب۔ استاد کون؟ کا فلاں صاحب۔ ہمارے کسی امام کا کوئی استاد، اس لیے کہ اگر دنیا میں پڑھتے تو استاد ہوتا نا، اب دنیا میں تو یہ پڑھے نہیں ہے۔ جب امام علی نقی کی عمر 6 سال کی تھی تو ان کے جو باپ کا قاتل تھا، جو بادشاہ معتصم جس نے ہمارے 9ویں امام کو تو اب یہ بیچارے ہمارے 10ویں امام کتنے سال کے ہیں؟ 5 یا 6 سال۔ اس نے لوگوں کو ورغلانے کے لیے تاکہ مجھ پہ لوگ لعنت نہ پڑھیں کہ تو نے یار 25 سال کے جوان امام کو مار ڈالا، تو اس نے مدینے کے گورنر کو خط لکھا۔ بڑی غور سے سنیے گا، مدینے کے گورنر کو خط لکھا اور خط میں یہ لکھا کہ محمد تقی نے ایک چھوٹا سا بچہ چھوڑا ہے جس کا نام ہے علی نقی۔ ہم علی نقی کے لیے ایک ٹیچر کی تلاش میں ہیں، کوئی استاد ماہر ترین جو مدینے میں سب سے زیادہ پڑھا لکھا ہو وہ استاد ارینج کرو، وہ استاد لے کے آؤ، اور اس استاد کی 2 خاصیتیں ہوں، اس کے دل میں بغض اہل بیت بھی ہو، یعنی ایسا استاد ہو جس کے دل میں بغض اہل بیت بھی ہو، اور پڑھا لکھا بھی بہت زیادہ ہو، تو ایسا لاؤ۔ اب اس میں ایک شخص کو تلاش کیا گیا جس کا نام تھا جنیدی، بہت بڑا عالم، بہت بڑا عالم، بہت اچھا۔ اس کے نظریے کیا تھے کہ اگر بھائی ہم اس کے باپ کو مرواتے تو اس کے بچے کی تعلیم کا انتظام کیوں کرتے ہم؟ دیکھ رہے کتنی گہری سیاستیں، ایسی سیاستیں ہر گاؤں میں چلتی ہیں کہ بھائی اگر ہم ان کے دشمن ہوتے تو اس کے بچے کی تعلیم کا انتظام ہم کیوں کرتے؟ پہلے باپ کو مروا دیا۔ اب ایک نظریہ تو یہ تھا کہ ہمیں لوگ قاتل نہ سمجھیں، دوسرا نظریہ اس سے بڑا، شیعوں کا عقیدہ ختم کرنا ہے۔ چونکہ شیعہ کہتے ہیں ہمارا امام اللہ کے یہاں پڑھ کے آتا ہے تو ہم ایک استاد سے پڑھوا کے بتائیں گے شیعہ جھوٹے ہیں، ان کے یہاں امام اللہ سے پڑھ کے نہیں آتا، وہ بھی ہمارے جیسا ہوتا۔ یہ دوسرا نظریہ تھا۔ تیسرا نظریہ ان کا اور تھا، وہ کیا ہے کہ خلافت کے حقدار یہ نہیں ہے۔ اگر یہ خلافت کا امام علی نقی پہ، لیکن اس بات کا دعویٰ ہے پوری مجلس اس طرح امام کے اوپر نہیں ہوئی ہوگی، اور نہ پڑھتے ہیں جلدی۔ ارے ہم ہی کوئی نہیں پڑھتا بھائیا، چونکہ ہر آدمی اپنی مجلس چلانے کے چکر میں رہتا، تو وہ جو نپی تلی ہے اپنی وہی مارے گے آ کے۔ مگر حق یہ ہے مناسبت پہ پڑھیے آپ جس امام کے لیے مجلس۔ امام نے کہا بسم اللہ پڑھائیے، کہنے لگے بیٹا سورہ قل هو اللہ یاد ہے کیا تمہارے؟ کہا بالکل، قل هو اللہ پڑھی، انا اعطینہ پڑھی، انا انزلنا پڑھی، الحمد پڑھی، سارے چھوٹے چھوٹے سورے امام نے پڑھے۔ اب جو امام تلاوت کر رہے تھے اس بڈھے نے سوچا ایسا قرآن تو آج تک کسی کی زبان سے سنا ہی نہیں۔ اب یہ تو جملہ اس کے لیے تھا تاریخ، تمہارے لیے بھی، تاکہ تم بھی ذرا تھوڑا سا خوش ہو جاؤ۔ ارے بھائی تجھے ایسی تلاوت دنیا میں اس لیے نہیں ملے گی کہ جب بھی کوئی انسان تلاوت کرے گا انسانی تو ہوگا، یہاں انسان تلاوت نہیں کر رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، قرآن ناطق کی زبان پر، قرآن صامت کے جلوے۔ تو امام کا سارا آج ہی سنو گے کیا؟ اجل اتنا آج کے لیے کافی گئے۔ اب دوسرے دن آئے کوئی بڑا سا سورہ، امام نے بھی بڑا سورہ، 3-4 دن ہو گئے، امام پورا قرآن سنا دیے۔ اس کے بعد کچھ دن اور گزرے، اچھا حکومت سمجھ رہی ہے ہماری سیاست کامیاب ہے، بھائی پڑھ رہا ہے بچہ، اب ہم اعلان کر دیں گے یہ امام نہیں ہے، ہماری سیاست کامیاب ہے۔ امام اس کے بعد جب یہ قرآن سن چکا تو امام نے کہا تفسیر سناؤں، آیتوں کی تفسیر بتاؤ۔ کہا بتاؤ۔ کا فلاں مذہب والے یہ کہتے ہیں، فلاں مذہب والے یہ کہتے ہیں، فلاں مذہب والے یہ کہتے ہیں، تو یہ کہتا ہے ہم یہ کہتے ہیں۔ میں نے تو ابھی بتایا بھی نہیں کہ میں کیا کہتا ہوں، جو میرا نظریہ بھی بغیر بتائے جان لے۔ ہم نے کہا تو نے کیا کسی بنیے بقال کی اولاد سمجھا ہے؟ یہ اس کی اولاد ہے جس کے دادا کی تلوار نسلیں دیکھ کے چل۔ کہنے لگا اس آیت میں مثلا جیسے میں آج کی زبانوں دیوبندی یہ کہتے ہیں، بریلوی یہ کہتے ہیں، گنگو والے یہ کہتے ہیں،
فلاں جگہ کے یہ کہتے ہیں، فلاں مولوی یہ کہتا ہے، فلاں علامہ یہ کہتا ہے، امام نے ساری لائن لگا دی، ہم یہ کہتے ہیں، تو یہ کہتے، اور صحیح یہ ہے جو ہم کہہ رہے ہیں، عقل کے لحاظ سے بھی صحیح ہے، قرآن کے لحاظ سے بھی صحیح ہے، سارا بتاتے جا رہے ہیں بتاتے جا رہے ہیں بتاتے جا رہے ہیں۔ پہلے تو اوپر بیٹھا تھا، کہنے لگا ایسا کرو الٹا کر دو، کہا کیا؟ کہا تم اوپر بیٹھو ہم نیچے، تم اوپر بیٹھو ہم نیچے، امام اوپر بیٹھے۔ کہنے لگا بیٹے مجھ کو تو ایسا لگا تیرے سامنے کلاس لے کے جیسے مجھ سے بڑا کوئی جاہل ہی نہیں ہے، دنیا مجھے عالم سمجھتی ہے، میں تیرے سامنے اپنے کو جاہل۔ ایک دو مہینہ گزر گیا، ایک دو مہینہ گزر گیا، بادشاہ نے استاد کو بلایا سامرا دربار میں، جس طرح آپ کا مجمع اکٹھا پوری بھیڑ اکٹھا، اب اسے تو مجمع میں اعلان کرنا ہے نا، ہاں جی وہ جو ہم نے محمد تقی کے بچے کی تعلیم کا انتظام کیا تھا، بچہ ٹھیک چل رہا ہے، پڑھائی ٹھیک ہو رہی ہے علی نقی کی، ہاں جی بہت اچھی، کہا ذرا ممبر پہ جا کے بتاؤ، کہا ممبر پہ جا کے بتاؤ۔ خدا کی قسم میں نے پوری مجلس میں آپ سے داد کو کہا نہ، لیکن مجھے اپنی محنت پہنچانے کا صدمہ ہوگا اگر یہاں وہ در ممبر پہ گیا، کہا بتاؤ کیسا پڑھ رہا ہے؟ کہنے لگا بھائی کیا بتاؤں، تم پورا دربار یہ سمجھ رہے ہو کہ میں نے اس کو پڑھایا، ارے توجہ چاہتا ہوں بھائی، تم پورا دربار یہ سمجھ رہے ہو کہ میں نے اس کو پڑھایا، میں اپنے خدا کو گواہ کر کے کہتا ہوں جتنا پڑھایا اس نے مجھے پڑھایا۔ صلوات پڑھ دیں محمد اور علی تم سمجھ رہے ہو میں نے پڑھایا؟ اب آپ انصاف سے بتائیے اللہ عزت دیتا یا نہیں دیتا؟ تو عز من تشاء و تذل من تشاء بیدک خیر، عزت بھی تیرے اختیار میں ہے، ذلت بھی تیرے اختیار میں ہے۔ بلایا تھا امام کی توہین کرنے کے لیے، اللہ نے بھی کہا اگر دربار تیرا، خطیب تیرا، ممبر تیرا، اگر ان کے قصیدے تیرے دربار میں نہ پڑھوا دوں تو مجھے بھی خدا نہ کہے۔ اب واہ واہ ہو رہی ہے سب جگہ، یعنی بتانا چاہتے تھے امام کی کم علمی۔ مجمع میں اعلان ہو گیا علی نقی 6 سال کی عمر میں بھی ان سے بڑا کوئی عالم۔ اب جو سننے آئے تھے وہ کہنے لگے پھر ہم اسے امام کیوں مانے جو جاہل ہو، ہم تو اسے امام مانیں گے جو 6 سال کی عمر اتنا بڑا عالم۔ اس کے بعد امام کی توہین کرنے کے لیے سامرہ انہوں نے آدمی بھیجے کہ علی نقی کو مدینے سے اٹھا کے لاؤ۔ فوج چلی، امام کو گرفتار کیا امام علی نے۔ جب گرفتار کرنے والے گرفتار کرنے کے لیے پہنچے اور امام نے کہا میں خود چلتا ہوں، اور چلنے لگے مولا، تو کہنے لگے بھائیو ایسا کرو سردی کے کپڑے لے لو۔ ہمارے 10ویں امام کہنے لگے سردی کے کپڑے لے لو۔ یہ شیعہ بھی اب جون کا مہینہ اتنی گرمی، اگر میں ہی آپ کو جیکٹ پہنا تو جون کے مہینے میں کہو گے مولانا عزادار کا دماغ ٹھیک ہے یا کچھ ہلے سرک گئے؟ تم بھی میرے ذہن پہ الزام لگا، جون کا مہینہ اتنی شدید گرمی پڑ رہی ہے، ہلکے ہلکے کپڑے نہیں پہنے جا رہے۔ یہ شیعوں کا رافضیوں کا بھائی ان سے لفظ بھی ٹھیک سے ادا نہیں ہوتے بغض سادات میں، رافضیوں کا ایمان وہ گرمی میں کر رہا ہے۔ ہاں بھیا لے لو، نہیں لیے، ہنسی مذاق بنائی رہے تھے، راستے میں بارش ہوئی، اتنی ٹھنڈ پڑی کہ جو مذاق بنانے آئے تھے ہر آدمی کانپ رہا، ہر آدمی کانپ رہا۔ کہنے لگا ایک آدمی، ان کے تو سارے امام ایسے ہی ہیں، یہ تو گرمی میں سردی کے پہنوا رہا۔ ان کا ایک اور امام تھا علی، وہ یوں کہتا تھا کہ کوئی جگہ ایسی نہیں ہے کہ جہاں سے مردے نہ اٹھیں۔ اب بھلا اس جنگل میں بتاؤ جب مردہ کوئی دفن ہی نہیں اٹھا، اب جو ٹھنڈ پڑی اور ٹھنڈ میں مرے اور وہیں گاڑ دیے گئے۔ کہنے لگے جس کا پہلا جھوٹ نہ بولے اس کا 10واں بھی جھوٹ، دونوں کے نظریے۔ اس کے بعد جو بچے انہوں نے کہا بھوک لگ رہی ہے کھانا کھائیں، امام نے کہا اس زمین پہ نہ کھاؤ۔ کہنے لگے اس زمین پہ درخت ہیں، سایہ ہے۔ اب چونکہ ایک تجربہ دیکھ چکے ہیں، کہنے لگے ہاں یار اس کی بات مان لو، یہ فلاں جو اس جگہ کھانے کو کہہ رہا ہے جہاں پہ کوئی درختی نہیں، سایہ نہیں، دھوم میں بیٹھ کے مروائے گا۔ اب وہاں گئے، دور سے کیا دیکھا؟ 2 بہترین درخت، ایسا سایہ کسی درخت کا نہیں جیسا ان درختوں کا سایہ۔
ٹھنڈے پانی کا چشمہ جاری ہے درختوں کے پاس، سارے لوگ کھانا، ابو العباس وہ کہتا ہے میں مخالف تھا بہت اہل بیت اطہار کا، اور 10ویں امام کا مخالف تھا، گرفتار کرنے گیا تھا۔ میں کہنے لگا یار میں اس جنگل سے کئی بار گزرا ہوں، نہ تو یہاں یہ چشمہ تھا نہ یہ درخت، مطلب حلوانے کا یہ آدمی، آپ کو تو پتہ ہی ہے کون سا پیڑ کہاں کھڑا ہے، اور آپ ایسی جگہ جائیں جہاں پیڑ ہی نہ ہو، اور وہاں ایک دم سے دیکھیں ایسا چشمہ اور ایسا پانی اور ایسا درخت، وہاں ایسا تھا ہی نہیں کہیں۔ یہ کہنے لگا میں آزما کے دیکھتا ہوں کیا، اس نے اپنی تلوار اور اپنا اسلحہ درخت رکھ دیا، قافلہ چلا، کہنے لگا تھوڑی دور چلنے کے بعد ارے میں اپنی تلوار بھول گیا۔ اب جو تلوار دیکھنے آیا تو جنگل میں کوئی درخت ہی نہیں ہے، جنگل میں کوئی چشمہ ہی نہیں ہے۔ میری مجلس کا آخری جملہ، باقی موضوع کل آگے بڑھے گا صبح کی مجلس میں، جملہ سن لیجئے۔ آگے دیکھا وہیں سے کلمہ پڑھتا ہوا آیا، آ کے امامت کے قدموں میں گر گیا۔ مولا نے کہا تو وہیں گیا تھا نا درخت دیکھنے کے لیے؟ کہا مولا دیکھنے گیا تھا جس جنگل میں نہیں ہے۔ کہا جو جنت کے مالک ہو، جو جنت کے مالک ہوتے ہیں وہ ہر جگہ ان کو اللہ نے یہ قدرت حاصل اور قدرت نے یہ طاقت دی ہے۔ تو لہذا میرے جوان، رجب کا مہینہ رحمتوں کا، لڑائیوں سے دور ہونے کا مہینہ، اس کے اعمال میں سے ایک عمل ہے 10,000 مرتبہ سورہ قل ہو اللہ، کہ جو انسان رجب میں 10,000 قل ہو اللہ پڑھ لے اللہ اس پہ آتش جہنم حرام کر۔ اب 10,000 ایسا نہیں کہ تم آج ہی پوری رات جاگنے لگو، نہیں، ایک تسبیح آج پڑھ لی، ایک تسبیح کل پڑھ لی، ایک تسبیح پرسوں پڑھ لی، ایک تسبیح اسی طرح تسبیح پڑھتے چلیے۔ اس لیے کہ روایت میں، بلکہ روایت میں ہے کہ جو ہر انسان کو چاہیے، رسول نے فرمایا اے میری بیٹی فاطمہ رات میں جب سویا کر تو پورا قرآن ختم کر کے سویا کر۔ کہا بابا اتنا وقت کس پہ ہوتا ہے کہ رات میں مثلا پورا قرآن پڑھ، اب زہرا تو پڑھ سکتی ہے، اب یہ ہماری ماں بہنیں بیٹھی ہیں، یہ قرآن ایک رات میں کیسے ختم کر سکتی ہے؟ کہا بابا کیا کروں؟ کہا بیٹی رات میں سونے سے پہلے 3 مرتبہ سورہ قل ہو اللہ پڑھ دیا کر۔ 3 مرتبہ قل ہو اللہ پڑھنا تیرا کام ہے، پورے قرآن کا ثواب دینا اس کا کام۔ تو آپ میں سے کون ایسا ہے جو یہ نسخے پہ عمل نہیں؟ 3 مرتبہ قل ہو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی پوری رات عبادت میں، جوانوں یہ آپ جیسے جوانوں اپنی زندگی میں کتنی تبدیلیاں پاؤ گے آپ ذرا دیکھو۔ رات میں بستر پہ سونے سے پہلے آپ وضو کر کے کر لیجئے، وضو کر کے سوئیے۔ اسلام کہتا ہے ایسے ہی ہے، ایک آدمی وہ ہے جو پوری رات مصلی پہ بیٹھ کے نماز پڑھ رہا ہے، ایک آدمی جو ہے جو وضو کر کے سویا ہے۔ اللہ کہتا ہے جتنا ثواب اسے دوں گا اتنا ہی ثواب تجھے دوں گا۔ تو یہ ثواب ہے، یہ چھوٹے چھوٹے اعمال ہیں۔ تو استغفر اللہ واتوب الیہ 70 مرتبہ، یہ رجب کے اعمال میں سے ایک۔ روزہ، رجب کا روزہ، رجب کے روزے میں امام فرماتے ہیں اگر کوئی آدمی پورے رجب میں ایک بھی روزہ نہ رکھے تو اس نے اتنا ثواب ختم کر لیا اپنا کہ جس کی مقدار صرف اللہ جانتا ہے، کم سے کم ایک۔ ہماری پہلے بزرگ عورتیں 3 مہینے کے روزے رکھتے، رجب، شعبان، رمضان۔ اب تو ماشاءاللہ ترقی ہو گئی ہے، اب تو رمضان المبارک میں رکھنے کو تیار نہیں ہے، اور خصوصاً 15 رجب، کل بتاؤں گا 15 رجب کے اعمال۔ 15 رجب بڑی مین تاریخ، 3 روزے کم سے کم ہر شیعہ کو رکھنے چاہیے، 3 روزے ہر شیعہ کو کم سے کم رجب میں، اس لیے کہ اللہ جہنم کو حرام کر دیتا ہے جو رجب میں روزہ رکھتا ہے۔ رمضان المبارک کے روزوں سے بھی زیادہ ثواب ہے رجب کے روزوں، لیکن وہ واجب ہیں، یہ مستحب ہے، وہ کہہ کے کرائے گئے ہیں، یہ چاہ کے کرائے گئے ہیں۔ اور جوانوں جس کے روزے قضا ہیں، رمضان المبارک میں جو روزے نہیں رکھ پایا کسی بیماری کی وجہ چھوٹ گئے تو اب بہترین، ارے اب تو بھیا ادھر دن نکلا ادھر ڈوبا، تم کو پیاس بھی لگے گی اور بھوک بھی لگے گی۔ اگر 5 بجے بھی دن میں 3 روٹیاں کھا لی صبح کے وقت سحر میں تو کہاں بھوک لگے گی بتائیے آپ؟ اللہ کہتا ہے مستحب روزہ، وہ آدمی مستحب روزہ نہیں رکھ سکتا جس کی گردن پہ واجب ہے، نیت کرے گا واجب کی، یہ میری شان پروردگاری ہے، یعنی میں اتنا عظیم پروردگار ہوں کہ اگر تیرے پہ کوئی واجب روزہ ہے تو واجب روزہ رجب میں رکھ لے، ثواب تجھے ڈبل دوں گا، واجب کا ثواب بھی دوں گا، مستحب کا ثواب بھی۔ خیر یہ میں نے اتنا ہی بولنا تھا، بس بول دیا۔
آج کی شب ہمارے 11ویں امام کی یتیمی کی شب ہے. ہمارا 11واں امام کل صبح یتیم ہو جائے. 10ویں امام کو بڑی بے دردی سے مارا گیا. 10ویں امام کو بڑی بے دردی سے مارا گیا.